ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی اپنے ان بندوں کے ساتھ ہے جو متقی ہوئے جنہوں نے تقوی اختیار کر لیا اور جو محسن ہو گئے احسان کرنے والے اللہ تعالیٰ ان بندوں کے ساتھ ہے یہاں اللہ تعالیٰ کی صفت معیت ثابت ہو رہی ہے ساتھ ہونا الرحمن علی العرش استوى الرحمن عرش پہ مستوی ہے بذاتہ اور عرش اللہ تعالیٰ کی آخری مخلوق ہے بلندی پر عرش کے اوپر اور کوئی مخلوق نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ عرش پہ مستوی ہے یعنی سب سے اوپر سب سے اونچا ہے معیت یعنی ساتھ ہونا اس کی دو صورتیں ہیں ایک معیت عامہ اور ایک معیت خاصہ معیت عامہ یعنی عمومی طور پہ سب کے ساتھ ہے مشرق ہوں کافر ہوں مسلمان ہوں معنی سب کو دیکھ رہا ہے سب کو سن رہا ہے اور سب کو جو کچھ وہ کر رہے ہیں بدلہ دے گا اور معیت خاصہ جو ہے وہ اہل ایمان کے ساتھ ہے یہ معیت نصرت کی تائید کی رحمت کی برکت کی یہاں معیت خاصہ مراد ہے
کہ اللہ تعالیٰ اپنی تائید کے ساتھ اپنی مدد اور رحمت کے ساتھ اور اپنے بے پناہ احسان کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے تقوی اختیار کر لیا اور جو محسن ہو گئے. سورۃ الرحمن میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے هل جزاء الاحسان الا الاحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. کہ احسان کا بدلہ نہیں ہے سوائے احسان کے. یہ حسر کا انداز ہے, بڑی پختہ اور موقع بات ہے یہاں پر کہ جو بندے احسان کریں گے ان کا بدلہ میرے پاس احسان کے سوا کچھ نہیں. احسان کی دو قسمیں ہیں, ایک احسان الی اللہ اور دوسری قسم احسان الی خلق اللہ. احسان الی اللہ کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اچھا کرنا, جیسے اس کی عبادت ہے, اس کا ذکر ہے, اس میں اچھائی پیدا کرنا. جتنی اچھائی پیدا کرو گے اتنا اچھا بدلہ تمہیں حاصل ہوگا. اور احسان الی خلق اللہ کا معنی اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ, اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرنا, ان کے ساتھ اچھائی کرنا, تو اس کا بدلہ بھی اللہ دے گا اچھائی کے ساتھ, کیونکہ مخلوق اللہ کی ہے. تو اللہ کی مخلوق کا بھلا کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس بھلائی کا بدلہ بھی اپنی طرف سے عطا فرمائے گا. ہم جو اچھائی کریں گے اس کی بھلا کیا حیثیت ہے, اور اللہ تعالیٰ جو اچھائی کرے گا اچھا بدلہ دے گا اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے من ہم بحسنۃ فلم یعمل بها فلہ حسنۃ کاملۃ. جو بندہ کسی نیکی کا صرف ارادہ کر لے اور نیکی کر نہ سکے اللہ تعالیٰ اس کو ایک نیکی پوری عطا فرما دے گا. کہ بندے نیکی کا سوچا, نیکی کا ارادہ کیا, کر نہیں سکا کسی عذر کی بنا پر, تو بدلہ اس کو پورا ملے گا, پورا ایک نیکی کا بدلہ. ومن ہم بحسنۃ فعملہ, اور جس شخص نے کوئی نیکی کا ارادہ کر لیا اور وہ نیکی کر بھی لی فلہ بها عشرۃ امثالہا الی 700 ضعف الی اضعاف کثیرہ, تو اللہ تعالیٰ اس کو 10 گنا اجر دے گا, بلکہ اس کو بڑھا کر 700 گنا کر دے گا. الی اضعاف کثیرہ, اور اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ جہاں تک چاہے بڑھا دے, اس کثرت کی حد نہیں, جتنا عطا کر دے. اضعاف کثیرہ. ہر جزاء الاحسان الا الاحسان, ایک احسان آپ نے کیا احسان الی اللہ, نماز پڑھ لی, اللہ تعالیٰ آپ کو 700 نمازوں کا اجر دے دے گا, اس سے بھی زیادہ. جو احسان الی اللہ ہے, اللہ کے ساتھ اچھائی کرنا, اللہ تعالیٰ کے لیے اچھائی کرنا, اس میں دو بنیادیں ہیں. ایک بنیاد ہے اخلاص کی, جتنا اپنے اندر اخلاص پیدا کرو گے اتنا آپ کے عمل میں حسن پیدا ہوگا. اخلاص کی قوت کے بقدر عمل کی قوت اور عمل کا حسن ہوگا. انما الاعمال بالنیات, فرمایا کہ علی اللہ دین الخالص. دین کا معنی عبادت, اللہ کے لیے دین خالص ہے, ایسی عبادت جو اللہ کے لیے خالص ہے, شراکت قبول نہیں کرتا,
من عمل عملا اشرك فيه غيري تركته وشركه. جو بندہ کوئی عمل کرے اس عمل میں کسی اور کو شریک بنا لے حصہ دار بنا لے اسے بھی چھوڑ دوں گا اس کے عمل کو بھی چھوڑ دوں. انا اغن شرکا انا شرک, سارے شرکا میں سب سے بڑا بے پرواہ میں ہوں, تقسیم نہیں کروں گا اتنا میرا اتنا فلاں کا, سب چھوڑ دوں گا. اللہ للہ دین الخالص, اللہ تعالیٰ صرف دین خالص قبول کرتا ہے, ایسی عبادت جو اس کے لیے خالص. اس کی ایک تفسیر اور بھی ہے, اللہ تعالیٰ صرف اس عبادت کو قبول کرتا ہے جو خالص ہو, جس میں ملاوٹ نہ ہو, جس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو بدعت کی, خرافات کی, خواہشات نفس کی. دین خالص, تو جتنا اخلاص ہوگا اسی قدر عمل میں حسن پیدا ہوگا, جس قدر ریاکاری سے بچو گے, یہ نمود و نمائش شہرت پسندی. ان اللہ یحب عبدہ التقی الخفیہ, اللہ کو اس بندے سے زیادہ محبت ہے جو متقی ہو اور مخفی ہو, مخفی رہنا پسند کر, اس کو شہرت پسند نہ ہو, نام نمود اور نمائش نہ ہو, جسے چاہے کہ میں پیچھے رہوں, مخفی رہوں, چھپا رہوں. اللہ کے بندے سے محبت, جتنی قوت کے ساتھ اخلاص پیدا کرو گے اپنے اعمال میں, نیکیوں میں, اتنا عمل کا حسن بڑھ جائے گا. اب یہ ہم پر جو الی اضعاف کثیرہ کہ اللہ تعالیٰ بڑھا دے, 700 گنا تو ہے ہی ہے, اس کے بعد بھی اضعاف کثیرہ دے دے اور بڑھا چڑھا کر دے دے, اس اضعاف کثیرہ کی حد نہیں ہے. حد بندی ہوگی اللہ کے ہاں آپ کے اخلاص کے بقدر, جتنی اخلاص میں قوت ہوگی اتنا اس عبادت میں احسان پیدا ہوگا, حسن پیدا ہوگا, تو بدلہ بھی اسی کے بقدر ہوگا. عمل کا دوسرا حسن جو ہے وہ ہے بالکل عمل کا مطابق ہونا نبی علیہ السلام کی سنت کا. سمجھے یہ ایک دائرہ ہے پورے دین کا, اخلاص اور اتباع سنت. جس قدر سنت کی اتباع پر زور ہوگا, قوت ہوگی, شدت ہوگی, اسی قدر اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر کی کثرت اور قوت ہوگی. اور اگر عمل میں سنت کی اتباع کا حسن پیدا کرنا ہے تو اس کی بھی دو بنیادیں ہیں. ایک بنیاد یہ کہ پوری قوت کے ساتھ بدعت سے نفرت ہو, بدعت اہل بدعت ان سے نفرت ہو, کیونکہ دین نفی اور اثبات کے ساتھ ہے. اگر آپ کی توحید کا وزن ہوگا تو آپ کے دل میں جو شرک کی نفرت ہے اللہ اس کو بھی تولے گا. صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے, کلمتان حبیبتان عند الرحمن, خفیفتان عند اللسان, ثقیلتان فی المیزان, یہ دو کلمے میزان میں بڑے بھاری ہوں گے. سبحان اللہ بحمدہ, سبحان اللہ العظیم, ایک ہے سبحان اللہ اور ایک وبحمدہ. وبحمدہ میں توحید, اثباتی توحید, اللہ تعالیٰ ہر قسم کی حمد کا مستحق ہے, مانا اپنی ذات میں, اسماء و صفات میں وہ اکیلا اور یکتا ہے, ہر قسم کی حمد کا مستحق, اس کے لیے کمال ہی کمال. اور سبحان اللہ جو ہے یہ توحید نفی ہے, ہر عیب سے پاک. تو جو نفی ہے یعنی سبحان اللہ اس کو تولا جائے گا, تو جو اثباتی توحید و بحمد ہے اس کو بھی تولا جائے گا. جس قدر آپ کے دل میں شد و مد کے ساتھ محبت توحید ہوگی
اور اس کا وزن ہوگا اسی قوت اور شد و مد کے ساتھ شرک کی نفرت ہو, اس نفرت کا بھی وزن ہوگا, دونوں کو تولا جائے گا. اس طرح عمل میں اگر سنت کا حسن پیدا کرنا ہے تو اس کی یہ دو بنیادیں ہیں, ایک پوری قوت اور شدت کے ساتھ بدعت سے نفرت ہو, اہل بدعت کے ساتھ تعامل پر ایک بار نہیں سو بار سوچو, ان سے دوری اختیار کرو. نبی علیہ السلام نے ایک حدیث میں اہل بدعت کے قرب کو بھاولے کتے کے قرب سے تشبیہ دی, کتا اگر بھاولا ہو جائے تو اس سے دور ہٹو, بھاگو اس سے, اگر وہ کاٹ لے تو تم بھی بھاولے کتے ہو جاؤ گے. بدعتی کا قرب اتنا ہی خطرناک, اگر بدعتی کا اثر آپ پر ہو گیا تو آپ بھی بدعتی بن جائیں گے, اس کا کوئی علاج نہیں. ابن قیم فرماتے ہیں کہ پھر کوئی تریاق نہیں, اللہ کو تریاق بھیج دے, اللہ ہر شے پر قادر ہے, لیکن بدعتی کے قرب کی بنا پر بدعتی ہو گئے تو اس کا کوئی علاج ہے ہی نہیں. تو ان بنیادوں کو سامنے رکھ کر اپنے عمل میں حسن پیدا کرو, جس کا پہلا نمبر کیا ہے, بدعت سے نفرت, اہل بدعت سے دوری, کیونکہ قرب جو ہے وہ بھاولے کتے کے قرب جیسا شمار نہ ہونے لگے. کتا اگر کاٹ لے ہو تو انسان خود بھاولا بن جاتا ہے, بدعتی کا اثر ہو گیا تو انسان خود بدعتی بن جائے گا. اور عمل میں حسن کا دوسرا پہلو سنت کی محبت, سنت کا شوق, اتباع سنت کی حرص. انسان اپنے اندر یہ دو قاعدے بٹھا لے کہ اس وقت تک کوئی کام نہیں کرنا جب تک اللہ کے نبی سے ثابت نہ ہو. اگر ثابت نہیں ہے, چاہے وہ سونے کا ہو, ہیرے جواہرات سے جڑا ہو, وہ پاؤں کی ٹھوکر کے قابل ہے, اور جب ثابت ہو جائے تو بالکل ویسے کرو جیسے اللہ کے نبی نے کیا. اگر یہ عقیدہ بن جائے, اس کو بطور اصل کے, بطور ضابطے کے انسان اپنا لے, تو یہ دو چیزیں احسان اللہ ہیں, نیکی کا حسن نہیں. اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے, اس بندے کے دل میں اس نیکی کے تعلق سے کیا ہے, کتنی اس کے دل میں بدعت سے نفرت ہے, اہل بدعت سے دوری ہے, اور کس قدر یہ سنت کی محبت کا شوق رکھتا ہے, سنت کی اتباع کی حرص اس کے اندر ہے. تو اضاعف کثیرہ, پھر اللہ تعالیٰ اس کا اجر بڑھائے گا, اضاعف کثیرہ تک اتنا بڑھائے گا کہ ہماری سوچ سے بالا. تو ایک بندہ اگر نیکی کا ارادہ کر لے تو اللہ رب العزت نیکی کر لینے پر دس گنا دے دے گا, بلکہ 700 گنا تک, بلکہ اس سے بھی زیادہ, جہاں تک اللہ چاہے. یہ جہاں تک چاہے یہ آپ نے اپنے عمل سے پیدا کرنا ہے, عمل کے حسن سے پیدا کرنا ہے, اخلاص کی شدت کے ساتھ اور اتباع سنت کی قوت اور محبت کے ساتھ. یہ احسان اللہ, اللہ تعالیٰ پھر اجر دیتا ہے. یعنی تم احسان کرو گے تو اللہ سے بڑے تو محسن نہیں ہو تم, اللہ خود محسن ہے. کیا تم احسان کی قوت اور شدت میں اللہ سے بڑھ جاؤ گے؟ نہیں, اس کا اشر اشیر بھی نہیں کر سکتے تم جو اللہ آپ کو عطا کر دے گا. نبی علیہ السلام کے حدیث, رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا, صرف فجر کی دو سنتیں پوری دنیا سے قیمتی. کوئی اجر کی حد ہے؟ کوئی لا نقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس. اگر میں ایک بار یہ چار کلمات کہہ دوں, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, مجھے یہ محبوب ہے,
ہر اس شے سے جس جس شے پر سورج کی دھوپ پڑتی ہے. سورج کی دھوپ کہاں نہیں جاتی, یہ پوری دنیا سے قیمتی, پوری دنیا سے محروم. پوری دنیا بھی خرچ کر دوں تو ان کلمات کا اجر زیادہ ہے. دیکھیں کلمات آپ نے پڑھنے ہیں انہی دو شرطوں کے ساتھ, اخلاص پیش نظر ہو اور سنت کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہو, اور اس کے مقابل بدعت کی نفرت بھی کوٹ کوٹ کے بھری ہو. تو اللہ تعالیٰ جو دلوں میں جانتا ہے, اگر دل میں آپ کے دو جذبات موجود ہوئے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کے احسان کا بدلہ ایسا دے گا کہ تمہارے تصورات سے بالا تم اس کا سوچ بھی نہیں سکتے. وہ بندوں کو انہی کی جنس کے عمل کا اجر دیتا ہے اور بڑھا چڑھا کے دیتا ہے. جیسی نیکی کرو گے, جیسے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کئی جو ہیں وہ آپ کے فرامین اس پر شاہد ہیں, خود قرآن فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون. کوئی نہیں جانتا اللہ تعالی نے ان کی آنکھوں کو کیسے ٹھنڈا کرنا ہے, کہ ان کے عمل کی جزا ہے, ان کے عمل کا بدلہ ہے. عمل کیا ہے؟ تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. عمل یہ ہے کہ رات کو تاریکی میں اندھیرے میں ان کے پہلو بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں, کمرے میں تنہا ہیں, تاریکی ہے, پہلو بستر سے جدا ہو جاتے ہیں اور رب تعالیٰ سے راز و نیاز کرتے ہیں. رات اس طرح گزر جاتی, اب کوئی نہیں جانتا کمرے میں کیا ہو رہا ہے. نیکی کو چھپا کے رکھا ہوا ہے, یہ اخلاص کی قوت ہے. اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کی آنکھیں کیسی ٹھنڈی کر رہی, فرشتے بھی نہیں جانتے. اللہ نے کیا بنا رکھا ہے, کیا اللہ کا پروگرام ان بندوں کے لیے کوئی نہیں جانتا. آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی, کیسے ہوں گی کوئی نہیں جانتا. سفیان ثوری رحمہ اللہ کا قول ہے کہ اخف عملہم فاخف اللہ جزاءہم. ان بندوں نے عمل کو مخفی رکھا, پوشیدہ رکھا, اخلاص کا رنگ پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی جزا کو مخفی کر دیا. جیسا عمل ویسی جزا. یہی عمل اگر ریاکاری پر ہو تو ان اناس من امتی یاتون یوم القیامہ بامثال باعماد کامثال جبال تہامہ. لوگ پہاڑوں کی چوٹیوں کی طرح نیکیاں لائیں گے مگر ان کو ذرے بنا کر بکھیر دیا جائے گا. کچھ لوگ عمل کے ڈھیر لے کر کھڑے ہوں گے قیامت کے دن, بظاہر خیش بڑے خوش, لیکن وہ بدال ہوں من اللہ ما لم یکونوا یحتسبون. اللہ تعالی کی طرف سے ایسا فیصلہ اچانک صادر ہوگا کہ ان کی توقع میں نہیں ہوگا. بڑے خوش ہیں, اللہ خوش ہونے دے گا ان کو نفسیاتی مار مارنے کے لیے. پھر ایک دم اعلان کرے گا ایہا المراؤن, اے ریاکارو, اذهبوا الی من رایتموہ, جن کو دکھانے کے لیے تم نے یہ نیکیاں کی ان کے پاس چلے جاؤ, کچھ ملتا ہے تو لے لو. لیس عندی لعملکم من شیء, تمہاری نیکیوں کے لیے میرے پاس کوئی جزا نہیں, کوئی بدلہ نہیں. عمل ہے احسان نہیں, احسان احسان کے بدلے میں ہوتا ہے, اور عمل کا احسان اخلاص کی قوت اور اخلاص کی شدت کے ساتھ. یہی عمل اگر اخلاص کے ساتھ ہو, کمرے میں چھپا ہوا ہے, کمرے کی وحدت اور تنہائی, پھر اندھیرا, پھر کمرہ مقفل اور بند, کوئی نہیں جانتا اس کمرے میں کیا ہو رہا ہے. پھر یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ میں نے ان بندوں کی آنکھیں کیسی ٹھنڈی کرنی, کیا ان کو دوں گا قیامت کی, میں نے ان کے لیے کیا کیا پروگرام بنا رکھے. رمضان میں ایک حدیث آپ سنتے ہیں, حدیث قدسی, اللہ فرماتا ہے الصوم لی وانا اجزی بہ,
يضع طعامه وشرابه وشهوته من اجلي. کہ روزہ میرے لیے اس کی جزا میں دوں گا. ساری نیکیوں کی جزا فرشتوں کو معلوم ہے روزے کی نہیں, کیونکہ روزہ ایک مخفی عمل ہے. آپ خود روزے کا اشتہار اگر نہ بنے, چلتے پھرتے دنیا کو باور کرا رہے ہیں کہ روزہ میرا آج, خود اگر اشتہار نہ بنے اس کو چھپا کے رکھیں تو اللہ اس کی جزا دے گا. وہ جزا کوئی نہیں جانتا, ملائکہ تک نہیں جانتے. ہر نیکی کی جزا جانتے ہیں, روزے کی نہیں. یہ ایک ایسا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ اور بندے کے مابین مخفی. یہ داؤد ابن ابی ہند نفلی روزے بھی بڑے چھپا کر رکھتے تھے. ان کے 30-40 سال کے روزے انہوں نے نفلی روزے رکھے, ان کی بیوی تک کو معلوم نہیں تھا, کوئی گھر کا فرد نہیں جانتا تھا. ایسا اس عمل کو مخفی رکھا. صبح گھر سے نکلتے کھانا تیار کر کے ان کو دے دیا جاتا ہے. دوپہر کو کھانے کے لیے گھر سے نکلتے ہی کسی مسکین کو صدقہ دے دیتے. گھر والے جانتے ہیں کہ کھانا یہ کھا لیں گے اپنے دفتر میں, اپنے جو بھی ان کے عمل کی جگہ ہے. واپس آتے تو گھر والوں کے ساتھ کھانا کھاتے, کہیں پانی سے پی لیا, کسی کو کیا پتا پانی کیوں پیا جا رہا ہے. یوم افطار 40 سال کے روزے بیوی تک کو معلوم نہیں. یہ ہے عمل کو مخفی رکھا, اخلاص کا رنگ پیدا کیا, اخلاص کی قوت پیدا کی. اللہ تعالیٰ نے اجر کیسے دیا؟ اجر کو چھپا لیا, ملائکہ تک نہیں جانتے. یہ روزہ میرے لیے, اس کی جزا میں دوں گا. یضع طعامہ وشرابہ وشہوتہ من اجلی. بندے نے کھانا چھوڑا, پینا چھوڑا, شہوات نفس چھوڑی میرے لیے, تو ان کا بدلہ میں چھپا کر دوں گا. چھپا کے رکھا ہوا, کوئی نہیں جانتا کیا پروگرام میرے پاس ان کے لیے. یہ حل جزاء الاحسان ادھر احسان. جو بھی احسان کرو گے وہ احسان الی اللہ, وہ عمل کی قوت کا احسان ہے جس میں دو رنگ ہونے چاہیے, ایک اخلاص کی قوت اور دوسرا اتباع سنت کی قوت. ریاکاری سے نفرت اور بدعت سے نفرت, جتنی شد و مزے ہوگی اتنا وہ عمل کا احسان ہوگا, اور اللہ تعالیٰ کے اتنا ہی اس کا قوت کے ساتھ آپ کو اجر ملے گا. یہ احسان اللہ, کوئی نیکی اللہ کے لیے کر دو, کرتے رہو, نیکی میں دوام پیدا کر لو. یہ تو ایک عمل کا قانون ہے. احب الاعمال الا ادومها, اللہ کے نزدیک سب سے محبوب کام وہ ہے جو ہمیشہ کیا جائے, لگاتار ہو, تسلسل کے ساتھ, ان قلا تھوڑا کیوں نہ ہو, وہ ہمیشہ. یہ بھی عمل کا ایک ضابطہ ہے, عمل کا حسن ہے یہ بھی کہ عمل میں دوام ہو. یہ نہیں کہ دو راتیں رات بھر جاگتے رہے اور پھر سو رہے ہیں جناب, ختم ہو گیا قیام لے. نہیں, ہمیشہ لگاتار ہو, تسلسل کے ساتھ ہو, عمل کا حسن ہے یہ بھی. تو اللہ کے اس کا بدلہ اسی حسن اور احسان کے ساتھ. اسی طرح احسان الی خلق اللہ اگر کرو گے تو اللہ تعالیٰ اسی جنس سے آپ کو اس کا اجر دے گا. اللہ تعالیٰ بھولنے والا نہیں, نہ کسی نیکی کو فراموش کرنے والا. اللہ کی مخلوق کے ساتھ جیسی بھلائی کرو گے اللہ اس کو بھولے گا نہیں. کہ مخلوق کے ساتھ بھلائی کرنا تو میرا کام ہے, تم کر رہے ہو تو میں تمہیں کیسے چھوڑوں, بڑھا چڑھا کے دوں گا. دیکھیں جبریل امین نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور جاتے ہوئے کہا کہ ایک عورت آپ کے پاس آنے والی ہے, آپ کی خدمت میں کھانا پیش کرے گی یا پانی پیش کرے گی, اسے میرا سلام کہنا. اور ساتھ بشرھا ببیت فی الجنۃ من قصب لا نصب فیہ ولا وصب
اسے سلام کہنا اور ایک گھر کی بشارت دینا وہ گھر جنت میں ہوگا. ایسا بن وہ گھر ایسا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس پورے گھر کو ایک ہی موتی میں بنائے گا. اللہ اس گھر کو بنانے کے لیے ایک موتی پیدا کرے گا, ایک ہیرا پیدا کرے گا, وہ جنت کا ہیرا, کوئی دنیا کا ہیرا نہیں, وہ ایک ہی ہوگا. وہ کتنے پہاڑوں کے برابر ہوگا, کتنا میل ہا میل لمبا ہوگا, چوڑا ہوگا, وہ اللہ جانتا ہے. اس ایک موتی میں اس کا گھر تراشا جائے گا, یعنی دولت اور مال کا ڈھیر. اور اس گھر میں شور نہیں ہوگا اور تھکاوٹ نہیں ہوگی. پھر کون خاتون آئی؟ خدیجہ رضی اللہ عنہ. اتنا قیمتی گھر, یہ منفرد گھر ہے, ایسا گھر کسی اور کو نہیں ملے گا. یہ خدیجہ کے احسان کا بدلہ کہ اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے مال کے دروازے کھول دیے. وہ خدیجہ کی نیکی میں نہیں بھول سکتا. جب دین اسلام کا آغاز ہوا, بڑی شدت تھی, مشکل حالات تھے, اپنے مال کے دروازے کھول دیے اور گھر ایسا قیمتی, اس میں شور نہیں ہوگا, تھکاوٹ نہیں ہوگی. شور جنت میں کہیں بھی نہیں ہوگا, تھکاوٹ کہیں بھی نہیں ہوگی. مگر یہ کوئی اسپیشل گھر ہے, کوئی اسپیشل قسم کی جو ہے وہ سکینت, اسپیشل قسم کی راحت جو اللہ خدیجہ کو دے گا. امام طیبی رحمہ اللہ اس کا معنی بیان کرتے ہیں کہ خدیجہ نے نبی علیہ السلام کے لیے ایک تو مال خرچ کیا جس کا صلہ اس موتی کی صورت میں ملا, بہت بڑا پہاڑوں جیسا موتی جس میں ان کا گھر تراشا جائے گا. اور دوسرا, نبی علیہ السلام کی خدمت کر کے تھک جاتی تھی, کوئی کمی آنے نہیں دی, جس کا صلہ اللہ نے یہ دیا کہ ایک بڑا عجیب سا سکون ہوگا, عجیب سی راحت ہوگی. جنت میں شور تھکاوٹ کہیں نہیں ہوگی, مگر یہاں کو عجیب سی سکینت ہے, عجیب سی راحت اللہ تعالیٰ خدیجہ کو عطا فرمائے گا اور شور نہیں ہوگا. معنی, نبی علیہ السلام پر کبھی اونچی آواز سے نہیں بولی, ہمیشہ اپنی آواز کو دھیما رکھا, پست رکھا, شوہر کا اکرام کیا. 15 سال نبی ہونے سے پہلے ساتھ گزارے, پھر نبوت کے بعد کا دور گزارا, اس پورے دورانیے میں کبھی آواز اونچی نہیں کی. اس کا صلہ اللہ تعالیٰ دے رہا ہے, ایک ایسا گھر جس میں کوئی شور نہیں ہوگا, شور تو کہیں بھی نہیں ہوگا, مگر یہاں ایک عجیب سا سکون ہوگا, عجیب سا, بڑا ایک لذت سے بھرپور. اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ احسان اللہ خلق اللہ ہے, اور خلق اللہ بھی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اس احسان کو, اس نیکی کو کیسے فراموش کر سکتا ہے؟ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من یسر علی بعسر یسر اللہ علیہ یوم القیامہ. جو بندہ اللہ کے بندوں کے لیے آسانی پیدا کرے گا, اللہ اس کے لیے قیامت کے دن آسانی پیدا کرے گا. جو مشکلات کو دور کرو, آسانیاں پیدا کرو, راستے ہموار کرو, اللہ تعالیٰ قیامت کے راستے ہموار کر دے گا کہ یہ وہ بندہ جس نے میری مخلوق پر آسانیاں پیدا کی. من ستر علی اخی المسلم عورتہ ستر اللہ علیہ یوم القیامہ. جو اپنے کسی مسلمان بھائی کے کسی عیب پر پردہ ڈال دے, اللہ قیامت کے روز اس کے عیب چھپا دے گا کہ ستیر تو میں ہوں, ستار تو میں ہوں, یہ میرا بندہ پردہ پوشی کرتا رہا میری مخلوق کی, میرے بندوں کی, تو میں کیسے چھوڑ دوں اس کو؟ اللہ اس کے سارے عیبوں کو ڈھانپ دے گا, سارے عیبوں کو پردہ ڈال دے گا. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ. بندہ اگر اللہ کے بندوں کی مدد کر رہا ہے, اللہ اس بندے کی مدد کرتا رہے گا. تم کیا مدد کرو گے جو اللہ مدد کرے گا؟ اللہ اس بندے کی مدد کرے گا. نبی علیہ السلام کہتے ہیں, لن امشی مع اخی فی حاجتہ خیر لی من ان اعتکف فی حال المسجد شہرا.
کوئی میرا بھائی میرے پاس آئے مجھے کوئی کام کہے میں اس کام کے لیے اس کے ساتھ چل پڑوں تو یہ میرے لیے بہتر ہے کہ اس مسجد نبوی میں ایک مہینے کا اعتکاف کروں ایک مہینے کا اعتکاف مسجد نبوی کے اندر اس سے بہتر ہے کہ اپن کی سپاہی کی حاجت بھی چل پڑوں وہ بھائی کون ہے اللہ کی مخلوق اللہ کا بندہ ہے تو اللہ کی مخلوق کے ساتھ اللہ کے بندوں کے ساتھ نیکی کرنا احسان کرنا یہ معمولی نہیں اللہ تعالیٰ اگر اس احسان کو بھلا دے چھوڑ دے فراموش کر دے اللہ بھولنے والا نہیں تو یہ اللہ کی ذات پر ایک طعن ہوگا کہ احسان کرنا تو میرا کام محسن تو میں ہوں تم احسان کرتے ہو اس کے بدلے میں چکا ہوں میں مسند احمد کے حدیث آپ اکثر سنتے رہتے ہیں ایک شخص کو بلایا جائے گا حساب و کتاب کے لیے پہنچ گیا ڈرتے مرتے گرتے پڑتے پہنچ گیا سامنے اللہ تعالیٰ پوچھے گا میرے بندے لاؤ کوئی نیکی لاؤ جس نیکی کو میزان میں تولا جائے اور وہ نیکی تمہاری نجات کا باعث بن جائے اس کو کوئی نیکی نظر نہیں آ رہی بڑا پریشان پھر اچانک کہے گا کہ یا اللہ کنت ادائن الناس میں تجارت کرتا تھا خرید و فروخت کرتا تھا لوگ مجھ سے مال لیتے تھے وقت طے ہوتا کہ فلاں تاریخ ہے پیمنٹ کی اس تاریخ کو رقم ادا نہ کر سکا پیمنٹ نہ کر سکا تو میں پوچھواتا کہ پیمنٹ کیوں نہیں کر سکا دو ہی باتیں یا تو تندرست ہو چکے مفلس ہو چکے اس کے پاس کچھ بھی نہیں تو کنت اتجاب المحسن میں اپنے منشی سے کہتا کہ اس کی پیمنٹ معاف کر دو چھوڑ دو اس کو یہ ادا کرنے کے قابل نہیں چھوڑ دو اور اگر وہ مفلس نہیں ہے ادا کر سکتا ہے لیکن بر وقت نہیں کچھ دو چار دن کے مہینے بھر کی ڈھیل چاہیے امہد الموسر میں کہتا کوئی مسئلہ نہیں اس کو ڈھیل دے دو مہینہ دے دو دو مہینے ڈھیل دے دو یا اللہ یہ اگر نیکی ہے تو یہ مجھے یاد آ رہی اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ نیکی میرے بندے تو میرے والا کام کرتا رہا معاف کرنا میری صفت ہے ڈھیل دینا میری صفت ہے اور تو میرے والا کام کرتا رہا میں تجھے کیسے عذاب دوں جاؤ سامنے جنت جنت میں داخل ہو جاؤ ہل جزاء الاحسان الا الاحسان یہ احسان الا خلق اللہ ہے اللہ کے بندوں کے ساتھ اللہ کی مخلوق کے ساتھ اگر احسان کرو گے بھلائی کرو گے تو اللہ تعالیٰ سب سے بڑا احسان کرنے والا ہے اس کا بدلہ دے گا اپنے احسان کی صورت میں جو اللہ کا احسان ہوگا اس کی کوئی حد ہے کوئی حد نہیں تمہارا احسان کیا اللہ کے احسان کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب سے بچا لے اور جنت کا داخلہ دے دے کوئی بدلہ اس سے بڑا ہو سکتا ہے من زحزح عن النار ادخل الجنۃ فقد فاز حقیقی کامیاب وہ ہے جس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت کا داخلہ عطا کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ اگر جہنم کے عذاب سے بچا لے اور جنت کا داخلہ عطا فرما دے تو اس سے بڑا کوئی احسان ہو سکتا ہے تو یقیناً جو احسان کی دونوں صورتیں ہیں اللہ تعالیٰ کے احسان کے حصول کا ذریعہ ہے اور اللہ بڑھ چڑھ کر ہر احسان کا ہر نیکی کا بدلہ دے گا جس کی کوئی حد اور حساب نہیں ہے تو اس طرف بڑی محنت کی ضرورت ہے احسان اللہ اللہ تعالیٰ کے لیے نیک اعمال کرنا ان بنیادوں کے ساتھ جو ہم نے عرض کی اخلاص کی قوت کے ساتھ اور پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی مطابقت کے ساتھ یہ احسان اللہ جس قدر آپ کے دل میں یہ دو چیزیں سختی کے ساتھ ہوں گی شدت اور قوت کے ساتھ ہوں گی
اللہ کا بدلہ بھی اسی قوت اور شدت کے ساتھ ہوگا. الى اضعاف کثیرہ، اضعاف کثیرہ تک اتنا بڑھا چڑھا کے دے گا. اور اسلام اللہ خلق اللہ جتنی قوت کے ساتھ ہوگا اتنا اللہ اجر دے گا. اس کے اجر میں نہ تاخیر ہوتی نہ کمی ہوتی. دیکھیں ابراہیم علیہ السلام اللہ کی راہ میں آگ میں چلے گئے، وہ ایک منجنیق ایک آلہ جیسے توپ سے گولہ پھینکتے ہیں بڑی رفتار کے ساتھ، منجنیق پہ رکھ کے انہوں نے اس کا بٹن یا جو بھی لکڑی اس کو دبا دیا، تو پوری قوت کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام آگ میں جا رہے ہیں. زبان پہ الفاظ تھے حسبی اللہ ونعم الوکیل، اللہ نے اس سے پہلے آگ کو ٹھنڈا کر دیا. کتنا وقت لگا ہوگا آگ تک پہنچنے میں، اللہ کا امر آ گیا. ابراہیم محسن اپنی جان پیش کرنے کے لیے تیار ہے. یہ احسان، اللہ نے احسان کا بدلہ دے دیا. دنیا میں یہ آگ میں گرنے سے پہلے یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، آگ کو ٹھنڈا کرنا، ٹھنڈک بھی سلامتی والی، ٹھنڈک بھی تکلیف دہ ہوتی ہے، ٹھنڈک سلامتی والی، اللہ کا امر آ گیا. اور پھر یہ احسان کے بدلہ قائم ہی ہوتا رہا. ابراہیم خلیل اللہ، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے خلیل بنا لیا. مقام خلت کائنات میں دو انسانوں کو حاصل، ابراہیم علیہ السلام اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابراہیم جو نبی تھے، نبیوں کے باپ، نبیوں کے دادا پردادا، بعد میں آنے والے سارے انبیاء ان کی اولاد میں سے، عرب کے انبیاء اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے، اور عبرانی انبیاء یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے. یہ صلہ کہاں تک پہنچ گیا؟ اللہ نے احسان کا بدلہ کیا دیا؟ حکم دیا ابراہیم علیہ السلام کو، جس بیٹے کو دعائیں مانگ مانگ کر دیا، ابھی گود میں دودھ پیتا بچہ، اس کو اس کی ماں کے ساتھ چھوڑا ہو مکہ کی سرزمین پر، چاروں طرف خوفناک پہاڑ، اکیلے خاتون، اکیلی بچہ، اکیلا، اللہ کا امتحان، اللہ کی ابتلا. ابراہیم علیہ السلام کو دو کڑی آزمائشوں سے گزارا گیا، ایک ان کی جان کی قربانی آگ کی صورت میں، دوسرا بچے کی قربانی ذبح کی صورت میں، اور اس بچے کو تنہا اس کی والدہ کے ساتھ مکہ کی سرزمین پہ چھوڑا، نہ کوئی مونس، نہ غمخوار، نہ کسی انسان کا وجود، چھوڑ کے چل پڑے. حاجرہ نے پوچھا کہ ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ بس اللہ کا امر، اذا لا یضیعنی، اللہ مجھ کو ضائع نہیں کرے گا. یہ ان کی استقامت، احسان، اللہ، صبر، عظیمت، استقامت، اللہ نے اجر کے ڈھیر لگا دیا. یہ ایک ہی اجر زمزم باندھ جاری کیا، اور وہ زمزم ان کی ملکیت میں دے دیا. زمزم کی مالک کون ہے؟ حاجرہ، ان کا بیٹا اسماعیل. اب یہ نیکی کوئی کسی کو حد ہے؟ آج تک وہ چشمہ جاری ہے، وہ کنواں جاری ہے، اور دنیا کے کونے کونے میں پانی پہنچ رہے ہیں. جو پانی پیے گا اس کا اجر سیدھا وہاں پہنچے گا. یہ احسان، احسان اللہ، حل جزاء الاحسان عند الاحسان، جو تم احسان کرو گے اللہ کے احسان کا جو بدلہ ہوگا، پھر اس کی حدود پر غور کرو. کوئی حد اس کی ہے؟ کوئی دنیا کے سارے کمپیوٹر مل کر اس احسان کو جمع کر سکتے ہیں؟ اس کو شمار کر سکتے ہیں؟ گن سکتے ہیں اس کو؟ اس استقامت کا صلہ اللہ نے کیا دیا؟ بڑا اجر دینے والا ہو. فل جزاء الاحسان عند الاحسان، اگر احسان اللہ ہوگا تو اللہ تعالی بے تحاشا اس کو اجر دے گا. ابراہیم میرا گھر بناؤ، گھر بنا دیا. یہ
کس کے لیے؟ یہ آپ کا کام نہیں، وہ بندہ کوئی بھی نہیں تھا، بنو جرہم قبیلے کے لوگ کہیں دور آباد. اب کیا ہو، وہاں گھر کے ساتھ ایک پہاڑ، اس پہ چڑھ جاؤ اور اعلان کر دو کہ اللہ کا گھر بن گیا، آؤ اس کا حج کرو، اس کو آباد کرو. یا اللہ سننے والا تو کوئی نہیں، یہ بس آپ یہ نیکی کرو. نیکی کیا؟ میری اطاعت، گھر بنانے میری اطاعت ہے، بندہ کوئی بھی نہیں. اس کا اعلان کرنے میری اطاعت ہے، سننے والا کوئی نہیں، آواز میں پہنچا دوں گا. اب یہ نیکی بھی کہاں کہاں تک پہنچ گئی؟ اللہ نے دنیا کے کونے کونے میں اس آواز کو پہنچا دی. آج پریس کا دور، صحافیوں کا دور، نیٹ کا دور، خبریں ایک منٹ میں کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہیں، لیکن جس طریقے سے یہ آواز پہنچی، نہ کوئی پریس کانفرنس ہے، نہ کوئی صحافت ہے، اور نہ کسی قسم کا یہ وسائل آپ کے، اکیلے کھڑے ہیں، بس اللہ کا حکم منادی کر دی اور اللہ نے آواز پہنچا دی. تاثیر اللہ پیدا کرتے، تاثیر آپ کے ہاتھ میں نہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے دین کو پہنچانے کے لیے بھی اللہ کی حدود نہ توڑو، حد پر قائم رہو، شرعی حد پر. برکت اللہ دے گا، برکت آپ کے ہاتھ میں نہیں. دعوت کی کامیابی، دعوت کی قوت آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ اللہ کی عطا سے ملے گی. آپ کا کام اللہ کی اطاعت، جو دعوت دین کے تعلق سے منہج انبیاء اس پر قائم ہو جائے پوری شد و مد کے ساتھ، تاثیر اللہ کی طرف سے آئے گی. اللہ نے کیسی تاثیر پیدا کر دی؟ ابراہیم کی بات کو سننے والا کوئی نہیں، مگر دنیا کے کونے کونے میں آواز پہنچ چکی. افریقہ کا بھوکا ننگا مسلمان پسلیاں نظر آتی، اس سے بھی پوچھو کوئی خواہش، بے خواہش ایک اللہ اپنا گھر دکھا دے، موت سے قبل اللہ اپنا گھر دکھا دے، اللہ اپنے گھر کی زیارت کرا دے. کیسی آواز پہنچ گئی؟ اس آواز کا دلوں پر راج ہے، دلوں پر حکومت اس کی. تو اللہ کے ساتھ تم محسن بن جاؤ، احسان کرنے والے، عمل کا احسان، عمل کے قواعد کے ساتھ، تو اللہ اس احسان کے بدلہ احسان کے ساتھ دے گا جس کا تم تصور نہیں کر سکتے. تو سب سے بڑی یہ بات کہ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ کی معیت، اللہ کا ساتھ، یہ معیت خاصہ، لطف کی معیت، محبت کی معیت، پیار کی معیت، یہ ہر ایک کو حاصل نہیں ہوتی. غار ثور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نیچے ابو جہل کے پاؤں نظر آ رہے ہیں، دو فٹ کا فاصلہ صرف، چار فٹ کا فاصلہ صرف. ابو بکر ڈر گئے، ابھی یہ غار کے دھانے پر کھڑے اندر پہنچ جائیں گے، کیا بنے گا اللہ کے نبی کا، کیسے حفاظت کروں گا؟ یا رسول اللہ ہم گر گئے. لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر اللہ ہمارے ساتھ، اللہ ہمارے ساتھ. یہ کون سی معیت ہے؟ اللہ ہمارے ساتھ ہے، دو فٹ کے فاصلے پر ابو جہل کھڑا ہے، اس کے ساتھ نہیں ہے. یہ معیت عامہ نہیں، معیت خاصہ ہے، لطف اور پیار کی معیت، محبت کی، نصرت کی، تائید کی معیت. معیت عامہ اللہ سب کے ساتھ، سب کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، اس کا بدلہ دے گا. مگر معیت خاصہ خاص بندوں کے لیے، یہ معیت خاصہ اللہ کا پیار، اللہ کی محبت، اللہ کی تائید، اللہ کی طرف سے غلبہ، اللہ تعالیٰ کی نصرت. دو طرح کے بندوں کی، مع الذین اتقوا، متقی بندے، اور والذین هم محسنون، جن میں احسان ان قواعد کے ساتھ. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ہمیں متقی محسن بندہ بننے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہمارے دلوں کو توحید سے بھر دے، نبی علیہ السلام کی اتباع کی شدت سے بھر دے. اللہ ہمارے دلوں میں اسی قوت کے ساتھ شرک کی نفرت پیدا کر دے اور بدعت کی نفرت پیدا کر دے، تاکہ ان دونوں کا اللہ کے میزان میں وزن ہو اور یہ ہماری کامیابی کا ذریعہ بن جائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.